كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيب الله، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد ثناء کے بعد نہایت ہی واجب الاحترام حاضرین مجلس، محترم بزرگوں، عزیز نوجوانوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. اللہ جل جلالہ وعم نوالہ کا فضل و کرم اور احسان عظیم ہے کہ اس نے پھر سے ہمیں موقع عطا فرمایا کہ آج ہم سب مل کر اللہ کے گھر میں حاضر ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے اور یہاں سے جو کچھ بیان کیا جائے اللہ تعالیٰ بارگاہ الوہیت میں قبولیت عطا فرما کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین بجاہ سید المرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آج جمعۃ المبارک کی اس مجلس میں جو گفتگو اور جس ٹاپک پر آپ حضرات سے گفتگو کرنی ہے وہ ہے یکجہتی، بھائی چارگی اور اتحاد مسلمانوں کی درمیان میں. اللہ رب العزت جل جلالہ وعم نوالہ مسلمانوں سے بلکہ انسانوں سے بے حد محبت اور بے حد چاہتا ہے اور محبت کرتا ہے اور محبت فرماتا ہے. اس لیے جگہ جگہ اللہ رب العزت نے اس انسان کی خوشی کے لیے ہر وقت اللہ تعالیٰ نے مواقع فراہم فرمایا اور مواقع کا اہتمام فرمایا. تو ان مواقع اور اپورچونیٹیز اور پلیٹ فارمز میں سے ایک پلیٹ فارم ہے اتحاد کا اور یونیٹی کا اور میوچول لو اور انڈرسٹینڈنگ مسلمانوں کے درمیان میں ہونے کا ہے. اور یہ بات بہت ضروری ہے کہ مسلمان چونکہ دیگر مکتب فکر کے ساتھ رہتے ہیں، یہ مسلمان ہندو کے ساتھ بھی رہتے ہیں، یہ مسلمان کرسچینز کے ساتھ بھی رہتے ہیں، یہ مسلمان ان تمام سوچوں کے درمیان میں رہتے ہیں جو مسلمانوں کی سوچ سے مختلف ہیں اور مسلمانوں کی عبادت سے مختلف ہیں. تو چونکہ تم ایک دوسرے کے درمیان میں رہنا ہے اس لیے اللہ رب العزت نے سب سے پہلے تمہیں یہ سبق دیا ہے کہ تم ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح رہنا چاہیے. اینڈ ہاؤ شوڈ یو اپروچ ون انادر، تاکہ تب جب تم اپنا ماحول
और अपनी पीसफुल एनवायरनमेंट और एटमॉस्फेयर क्रिएट करोगे तो फिर आप दूसरे मजाहिब के लोगों के साथ भी सही बर्ताव कर सकेंगे। लेकिन अगर तुम खुद मुत्तहिद नहीं है, अगर तुम खुद यूनाइटेड नहीं है, तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि तुम दीगर मजाहिब के लोगों के साथ मुत्तहिद रहे। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब करीम मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहिद करने की तलकीन और मुत्तहिद रहने की तरबियत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दी है। और ये तरबियत प्रैक्टिकल भी है, ये तरबियत स्पिरिचुअली भी है। तो इसकी प्रैक्टिकल नमूना और फॉर्म अगर आप देखें तो इस्लाम में तमाम इबादत को उठा कर देखें, इस्लाम में जो भी इबादत हैं उस इबादत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यूनिटी और इत्तेहाद को बहुत जगह दिया है। मिसाल के तौर पे आप नमाज जब पढ़ते हैं, नमाज जब आप कायम करते हैं जमात के साथ या तन्हा नमाज पढ़ ले, तो आप नमाज के अंदर अपनी शख्सियत या अपनी पसंद का कोई काम उसमें दाखिल नहीं कर सकते। आप वही करेंगे जो तमाम मुसलमान करते हैं, वही करेंगे जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और अल्लाह के प्यारे हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया। और आप अपनी मर्जी से जगह का तायुन नहीं कर सकते। यू कैन स्पेसिफाई अ पर्टिकुलर प्लेस इन द मस्जिद फॉर योर सेल्फ एज योर ओन प्रॉपर्टी, एज योर ओन परमानेंट प्लेस दैट नो वन एल्स शुड सीट एट दैट प्लेस। इसकी चांसेस इस्लाम में नहीं है। इस्लाम सबको बराबरी की नज़र से देखता है। अगर आप पहले सब में आना चाहते हैं तो मस्जिद में सबसे पहले आ जाए। अगर आप इमाम के पीछे खड़े होना चाहते हैं तो मस्जिद के अंदर सबसे पहले आ जाए। अगर आप देर से आए, आपकी शख्सियत कोई भी हो, यू कैन बी व्हाटएवर यू आर, लेकिन अगर आप देर से आए और आप इमाम ना हो, क्योंकि जाहिर है इमाम को आगे ही होना ही, अगर आप इमाम ना हो और आप देर से आ जाए, तो फिर शरीयत मुहम्मदी ये कहता है जहां तुम्हें जगह मिली वहीं बैठ जाए। यू कैन बी अ प्रेसिडेंट ऑफ द वर्ल्ड, यू कैन बी अ प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री, यू कैन बी अ किंग, यू कैन बी व्हाटएवर यू आर, बट वंस यू एंटर इनटू द मस्जिद योर पर्सनालिटी, योर वेल्थ, योर डिग्निटी, योर स्पेशलिटी, कीप देम असाइड एंड फॉलो द रूल ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एंड द रूल ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज दैट once you enter into the masjid, wherever you get a space and a place to sit, sit there. लोगों को फलंगने और लोगों को तंग करने की इजाजत आपको शरीयत नहीं देता। तो जब आप नमाज में खड़े हो जाते हैं, सफ में खड़े हो जाते हैं, तो कोई गरीब अमीर का कोई फर्क नहीं होता, कोई बड़ा या छोटा का फर्क नहीं होता, कोई वाइट मुसलमान या ब्लैक मुसलमान का फर्क नहीं होता। और जो ये फर्क करता है तो फिर गुनाह उसके ऊपर होता है, अल्लाह के अजाब उसके ऊपर उतरता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने फरमाया इन्ना अल्लाह युहिब्बुल लदीना युकातिलूना फी सबीलिही सफ्फा कअन्नहुम बुनियानुन मरसूस। अल्लाह रब्बुल इज्जत जब अल्लाह की राह में कोशिश और जिदाल किया जाता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को पसंद है कि लोग सफ में मजबूत दीवार की तरह खड़े हो जाए। तो नमाज इत्तेहाद का बेहतरीन नमूना है। इसमें बड़ा या छोटा या काला या गोरा, लंबा छोटा कोई फर्क नहीं होता,
سب ایک ہی صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ فرمایا کرتے تھے تکبیر امام اللہ اکبر کہنے سے پہلے باقاعدہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صفوں کے درمیان میں چکر کاٹتے تھے اور فرماتے تھے استو صفوفکم استو صفوفکم وحاذوا بین مناکبکم فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة. یہ حضور کا طریقہ تھا. Sometimes I insist people to straighten their saf and not leave gap. This is the sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, because Rasulullah sallallahu alaihi wasallam want to manifest and demonstrate the unity among Muslims. تاکہ یہ نہ کہنا کہ میرے سامنے یہ بلیک مسلم ہے، I'm not going to stand with him. شریعت میں کہتا ہے ادھر ہی کھڑے ہو جاؤ. اگر کامیابی چاہتے ہو تو وہی بلیک مسلم کے پاس جا کے کھڑے ہو جاؤ. اگر کوئی امیر ہے، وہ بڑے مالدار ہے، وہ کہتا نہیں he's a poor man, I don't want to stand with him in one صف. شریعت کہتا ہے اگر تم چاہتے ہو تمہاری نماز قبول ہو جائے تو جہاں تمہیں جگہ ملی ہے، وہ غریب ہو یا امیر، بڑے ہو یا چھوٹا، اسی جگہ کو جا کے تم کھڑے ہو جانا. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وحاذوا بین مناکبکم، اور کندھے سے کندھا ملا کر نماز میں کھڑے ہونا چاہیے تاکہ محبت اور یونٹی اور اتحاد دشمن بھی دیکھے، اس کو پتا چلے کہ واقعی مسلمان متحد ہے اور مسلمان ایک ہے، مسلمان یونائٹڈ ہے. زکوٰۃ کو آپ دیکھیں، زکوٰۃ کو آپ دیکھیں گے تو زکوٰۃ حولان الحول نصاب ہو گیا، تمام شرائط پا گیا، تو آپ وہی حصہ دیں گے اور ہر شخص وہی کریں گے، اور زکوٰۃ کا طریقہ وہی ہوگا جو اللہ کے پیارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہے. اسی طرح روزہ، آپ روزہ رکھتے ہیں، روزہ کا طریقہ بھی وہی ہوگا. اگر امیر روزہ رکھتا ہے اور غریب روزہ رکھتا ہے تو یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ میں امیر آدمی ہوں تو میں اپنی مرضی سے روزہ رکھوں گا. نہیں، جو غریب کا طریقہ ہے وہی امیر کا طریقہ. کھانے پینے میں فرق ہو سکتا ہے، امیر کے پاس مرغیاں وغیرہ ہوگی، غریب بیچارے بھوئیوں سے کام چلا لیں گے، لیکن روزہ رکھنے اور روزہ کی جو ایکشن ہے وہ سب برابر ہے. تو یہ کیا ہے؟ مسلمانوں کو متحد کرنے کے لیے، مسلمان کو ایک کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے یہ ترکیب اور یہ میتھڈ پیدا کیا تاکہ مسلمان جب ہی جھگڑے تو ان کا خیال ہو جائے کہ میں جس سے جھگڑا رہا ہوں، جس سے میں گالی دے رہا ہوں، اسی کے ساتھ ہم کندھے سے کندھا ملا کر نماز میں صف میں کھڑا ہونا ہے، تو جلدی صلح کر لو. جس کے ساتھ میں جگڑ رہا ہوں اسی کے ساتھ ہم ایک ہی ساتھ میں روزہ رکھتے ہیں اور ایک ہی وقت میں ہم روزہ کھولیں گے، اس لیے جلدی اپنی تمام غلط فہمیاں کو رفع دفع کر لے. اسی طرح یہ موسم حج ہے، حج ایسا موسم ہے اور ایسا پلیٹ فارم ہے کہ تمام مذاہب کو اٹھا کر دیکھیں. یہ دعویٰ، یہ بات میں پوری رسپانسبلٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں، میں ہمیشہ کہتا ہوں میں پھینکتے ہوئے باتیں نہیں کرتا. پوری مذاہب کو اٹھا کر دیکھ، اسلام کے علاوہ تمام مذاہب محبت اور یونٹی کا یہ ڈیمونسٹریشن اور یہ مینیفیسٹیشن یہ صرف حج میں ہی اور مسلمانوں کو ہی حاصل ہے، اور کسی مذہب کو اللہ رب العزت نے یہ ماحول اور یہ طریقہ کبھی نہ دیا ہے. اب دیکھیں، آپ اجتماعات دیکھتے ہیں، آپ گیدرنگز دیکھتے ہیں، مختلف ریلیجیس گیدرنگ ہیں، مختلف ریلیجیس گیٹ ٹوگیدر ہوتے ہیں، لیکن جو مسلمانوں کا جو گیدرنگ ہے حج کی شکل میں، جو مسلمانوں کا طریقہ ہے حج کی شکل میں، وہ اتنا بہترین نمونہ ہے مسلمانوں کا متحد ہونے کا کہ پورا دنیا کے مذاہب یہ نمونہ ہمیں نہیں ملتے. کیسے؟ آپ نیت سے لے کر فرام یور انٹینشن till the last action of your حج، سب کے سب ایک ہی آواز ہوتی ہے. آپ تمام مذاہب کو سامنے رکھے، پڑھے، صرف بک بک نہ کرے، ان مذاہب کو پڑھے. بفور یو اکیوز، بفور یو ٹاک اباؤٹ سم تھنگ، اسٹڈی اباؤٹ دیٹ سم تھنگ. یہ جا کے بار چلانا شروع نہ کرے آپ نے پڑھا کچھ نہیں، بس فتنہ پیدا کرنے کے لیے لوگ پھر وہ آوازیں نکلنا شروع کر دیتے. لیکن جب ہم کمپیریٹیو اسٹڈیز کو ہم پڑھتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں، مذاہب کو دیکھتے ہیں، تو حج
ایسا نمونہ اللہ رب العزت مسلمانوں کو دیا ہے جو تاریخ میں کسی انسانی مجمع میں کبھی ہمیں نہیں ملا۔ تو نیت سے لے کر حج کی آخری رکن تک نیت سب کو ایک ہی کرنی ہے، اور اس کے بعد آواز بھی سب کو ایک ہی نکلنا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ میرے ساتھ ایک بار یہ تلبیہ پڑھ لے تاکہ ہو سکتا ہے اب لوگوں میں سے کوئی اللہ کا ولی ہو اور اللہ تعالیٰ قبول کرے اور پھر ہمارے لیے بھی حج جانے کا نصیب اٹھ جائے، تو ایک ہی آواز میں پڑھے اور یونٹی کا مظاہرہ کرے، لبیک اللہم لبیک، میرے بات پڑھ لینا، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ تمام کی تمام حجاج یہی آواز نکال کر مکے کی طرف روانہ ہوتے ہیں، کوئی امیر کوئی غریب کوئی نہیں ہوتا، سب ایک ہی آواز لے کر بس نیت کر لی، نفل پڑھ لیا، اب لبیک اللہم لبیک کی آواز نکلنا اور مدینہ مکہ کی طرف روانہ ہو جائے۔ پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے، لباس ایک ہی ہوتا ہے، وہ بھی دو سفید لباس، غریب ہو یا امیر ہو، آپ بولیں گے نہیں کہ میرے گھر میں بہت بڑے بڑے انٹرنیشنل کپڑے رکھے ہوئے ہیں تو میں وہی کپڑے پہن کر میں جاؤں گا، نہیں، آپ اپنے آفس میں جو بھی سوٹ پہننا چاہے پہنو، لیکن یہاں پر اللہ رب العزت مسلمانوں کا اتحاد کا مظاہرہ کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ دنیا کو دکھانا چاہتا ہے کہ دنیا کی پاپولیشن ایک شہر میں جا کے سما ہو جاتے ہیں۔ یہ برکت ہے اسلام کی کہ جہاں پر عام دنوں میں رہنا مشکل ہو جاتے ہیں اسی شہر میں دنیا کی ساری مسلمان جمع ہو جاتے ہیں اور ہر کسی کو ان کو ہوٹل بھی ملتے ہیں، ان کو رہنا بھی ملتے ہیں، کھانا بھی ملتے ہیں، سب کچھ ملتے ہیں، یہ اتحاد کی برکت ہے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ کپڑا بھی ایک ہی پہنو، یہ مت سمجھنا کہ تم امیر ہیں تم دوسروں کے خلاف کپڑا پہنو گے، نہیں، وہی کپڑا پہنو اور اسی راستے میں جہاں غریب جا رہا ہے، جس راستے سے غریب جا رہا ہے اسی راستے کو تم اختیار کر کے وہاں مکے میں پہنچ جانا۔ پھر جب مکے میں پہنچ جاتے ہیں پھر طواف ہوتا ہے، جب طواف ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو معلوم ہوگا کہ حجر اسود کو اپنا لیفٹ ہینڈ دکھا کر پھر آپ طواف کرنا شروع کرتے ہیں۔ کوئی امیر یہ نہیں کہیں گے کہ ہی از اے پور مین سو آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو ڈو مائی سیکولیشن لائک ہیم، نہیں، آپ وہی طریقے کریں گے، کیوں؟ کیوں یہ طریقہ ہمیں کسی امیر غریب نے نہیں دکھایا، یہ طریقہ ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھایا، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس لیے دکھایا تاکہ مسلمان ایک ہو، دشمن بھی دیکھے اس کو پتا چلے کہ دیکھو ان کی نیت بھی ایک ہے، ان کی آواز ایک ہے، ان کا لباس ایک ہے، ان کا طواف ایک ہے۔ منا میں جانا ہے تو تبھی سب ایک ہی جگہ پہ جائیں گے، عرفات میں جائیں گے ایک ہی جگہ پہ جائیں گے، مزدلفہ میں جائیں گے سب ایک ہی جگہ پہ جائیں گے، پھر منا، پھر جمرات، پھر ہر کام آخر میں جب گنجا ہو جائیں گے تو سب کو ایک ہی طرف کرنا ہے، کوئی امیر کوئی غریب کوئی بڑے کوئی چھوٹا کا کوئی فرق نہیں ہے۔ تو یہ مسلمانوں کو اللہ رب العزت نے مضبوط پلیٹ فارم دیا ہے، تو مسلمان کو چاہیے کہ ان اپورچونیٹیز کو اپنا ڈیلی ایکٹیویٹی میں امپلیمنٹ کرے، اور جس طرح نماز میں متحد ہوتے ہیں، جس طرح روزے میں متحد ہوتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرنے میں متحد ہوتے ہیں، یہاں تک کہ حج کرنے میں سب متحد ہوتے ہیں، تو پھر جب واپس آ جاتے ہیں مسجد سے نکلتے وقت کیوں پھر ڈویژن شروع ہو جاتے ہیں، جب تم حج کر کے آ جاتے ہیں تو پھر کیوں ڈویژن سے شروع ہو جاتے ہیں، یہی طریقہ تمہیں برقرار مینٹین کرنا ہے۔ اور اللہ رب العزت نے فرمایا اگر تم متحد رہو گے، اگر تم متحد رہو گے تو تمہاری ہمیشہ فوقیت ہوگی، ہمیشہ سب سے اوپر رہو گے۔ فرمایا وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، ہمیشہ تم مسلمان تم اوپر ہی رہو گے اگر تم صحیح معنوں میں مسلمان بنو۔ آپ ہسٹری کو اٹھا کر دیکھیں، ہسٹری پڑھیں، ہمیشہ مسلمان
لیڈر ہوا کرتے تھے، مسلمان ہمیشہ لیڈنگ پوزیشن میں ہوا کرتے تھے۔ یہ امریکہ، یہ جتنے یورپین کنٹریز ہیں، سارے کے سارے مسلمانوں کے پیچھے پیچھے جاتے تھے۔ یہ ہسٹری ہے، اس میں کوئی ایسے بات، آپ یوٹیوب میں جا کے، آپ گوگل میں جا کے، آپ نیٹ میں جا کے ہسٹری پڑھے مسلمانوں کا، کہ تمام کی تمام آج جو سپر پاورز کنٹریز ہے وہ سارے کے سارے کی نظر مسلمانوں پر ہوا کرتے تھے۔ کب؟ جب مسلمان متحد تھے، جب مسلمان یونائٹڈ تھے، جب مسلمان ایک دوسرے کے کندھے برابر رکھ کر اور آگے ایک ہی جسم کی طرح بڑھتے تھے، تو تمام کی تمام دنیا مسلمانوں کے پیچھے جاتے تھے۔ لیکن آج تمام مسلمان، سب کچھ ہونے کے باوجود بھی، پیسہ بھی ہے، پیٹرول بھی ہے، سب کچھ ہے، مسلمان غریب نہیں ہے دنیا میں۔ اوورال اگر آپ دیکھیں گے تو امیر ترین قوم وہ مسلمان قوم ہے۔ قسم خدا کی میں ممبر رسول پر بیٹھ، یہ ریسرچ کی بات میں کر رہا ہوں، اور یہ ریسرچ مولانا شاہ احمد نورانی کا ریسرچ ہے، کہ ان کا اپنا ریسرچ کہ مسلمان قوم کمیونٹی میں، دنیا میں امیر ترین کمیونٹی، ایز اے کمیونٹی، میں انڈیویجول کی بات نہیں کر رہا، ایز اے کمیونٹی سب سے امیر کمیونٹی مسلمان کمیونٹی ہے۔ لیکن آج کیوں ہم بیکاری بنے ہوئے ہیں؟ آج ہم کیوں بیگز بنے ہوئے ہیں؟ آج ہم کیوں محتاج ہو رہے ہیں؟ کیونکہ اس زمانے میں اتحاد تھے، یونٹی تھی، اور ایک دوسرے کی بھائی چارگی تھی۔ لیکن آج اتحاد اور یونٹی ختم ہوا ہے، اس لیے مسلمانوں کے پاس سب کچھ ہونے کے باوجود بھی وہ بےگر ہیں اور در بدر پھرتے رہتے ہیں اور مانگتے رہتے ہیں اور دوسروں کے فیورز کے محتاج ہوتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت فرمایا، وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، تم جھگڑے نہ کیا کرو، ڈونٹ فائٹ وِتھ ون انادر، اف یو ڈو دیٹ فَتَفْشَلُوا، تم کمزور پڑ جاؤ گے، یو ول بی ویک، یو وونٹ بی ایبل ٹو ڈو اینی تھنگ فار یور سیلف۔ فتفشلوا، سب کچھ ہونے کے باوجود بھی مسلمان تم کسی کام کا نہیں رہو گے۔ وتذهب ریحکم، اور جو اسلام کی جو خوشبو ہے، اسلام کی جو فریگرنس، اللہ رب العزت، ایمان کی جو فریگرنس اللہ رب العزت نے تمہیں دیا ہے، تذهب ریحکم، یہ ختم ہو جائیں گے، پھر تم ایک لاوارث کی طرح، ایک در بدر انسان کی طرح کمیونٹی اور سوسائٹی کے سامنے تم مظاہرہ کرتا رہو گے۔ کیوں؟ کیونکہ تم جھگڑے کرتے ہو، چھوٹی چھوٹی باتوں پر مسلمان ایک دوسرے سے اختلافات کرتے ہیں۔ اختلافات کی بات میں اس اختلافات کی بات نہیں کر رہا جو ایک سوچ ہے، سوچ کے اختلافات صحابہ کرام میں بھی ہوتا تھا۔ اگر آپ حدیثیں پڑھیں، صرف رائے کے اختلافات ہو سکتا تھا، لیکن اس رائے اختلافات کو آپ ایک ٹیبل پر رکھ کر اس کو تم صلح کر سکتے ہیں۔ اس لیے صحابہ کرام میں کبھی جھگڑا نہ ہوا، صحابہ کرام نے ایک دوسرے کو کبھی گالی نہ دیا۔ آج بدنصیب لوگ ایسے ہیں جو صحابہ کو گالی دیتے ہیں۔ آج کل دیر آر سو انفارچونیٹ پیپل ہو آر ابیوزنگ صحابہ، بٹ صحابہ دیم سیلف ڈسپائٹ دیٹ دے یوز ٹو ڈیفا ان ٹرمز آف ideas and in terms of their thought, but they never abuse one another. لیکن آج ایک انسان جب چند حدیثیں پڑھ لیتے ہیں، پھر اس کے اندر ایک گٹس، ایک طاقت آ جاتی ہے، تو صحابہ کرام کو گالی دیتے ہیں۔ ان کو سوچنا چاہیے، بہت بڑا گناہ ہے کسی صحابہ کو گالی دینا، کسی صحابہ کے مقام کو گھٹانا، صرف اس لیے دس یو وانٹ ٹو اسٹیبلش اینڈ ٹو جسٹیفائی یور آرگیومنٹ ایز اے ٹرو آرگیومنٹ اینڈ ایز اے ٹرو اسٹیٹمنٹ یو آر گیونگ، دس از ناٹ انف اینڈ دس از ناٹ لیگل ٹو ڈو دیٹ اگینسٹ دی صحابہ آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو صحابہ آپس میں اختلاف رائے ہوتے تھے، لیکن ایک دوسرے کو گالی نہیں دیا کرتے تھے، ایک دوسرے سے رائے میں اختلاف کرتے تھے، لیکن ایک دوسرے سے جھگڑا نہیں کرتے تھے، ناراض نہیں ہوا کرتے تھے۔ آخر میں جا کے صحابہ کرام آپس میں، قرآن میں اللہ رب العزت نے فرمایا، تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا، کہ یہ کوالٹی ہے صحابہ کی کہ وہ جبھی آپس میں کچھ رائے اختلافات ہوا کرتے تھے، تو پھر وہ اس رائے کو دشمنی میں نہیں بدلتے تھے، بلکہ وہ جانتے تھے کہ فلاں صحابہ مجھ سے بڑا ہے، فلاں صحابہ مجھ سے چھوٹا، تو اختلافات کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس لیے آج پوری کمیونٹیز میں اگر کوئی ٹاپ کمیونٹی اللہ رب العزت نے دنیا کو دیا ہے، وہ صحابہ کرام کی کمیونٹی ہے۔ آج دے آر دی بیسٹ ہیومن بینگز آفٹر انبیاء و مرسلین، صحابہ کرام۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ایک دوسرے سے محبت
کیا کرتے تھے۔ تو دوستو اللہ رب العزت نے آپ کو سب کچھ دیا ہے، لیکن تمہارے جھگڑوں نے، تمہاری چھوٹی چھوٹی باتوں میں، یہاں تک کہ ہم رنگ اور نسل پر بھی فخر کرتے ہیں، مطلب یہ ہمارے نسل کے نہیں ہیں اس لیے ہی شوڈ ناٹ بی ان آور بوٹ، یہ ہمارے رنگ کا نہیں ہے اس لیے ہی شوڈ ناٹ بی ان آور میٹنگ۔ یہ ایسی باتیں ہیں، کسی فلسفہ عربی فلسفہ نے کہا ہے، لا تفتخر بحسن وجهك فإنك لم تخلقها، بہت بہترین بات اس نے کہا ہے، لا تفتخر بحسن وجهك فإنك لم تخلقها، you are proud of your beauty, have you created it؟ تم اپنے چہرے کی خوبصورتی پر فخر و تکبر کرتے ہو، کیا have you created yourself، کیا تو نے اس چہرے کو تو نے خود پیدا کیا ہے؟ فرمایا ولا تفتخر بالانساب فإنك لم تخترها، اور تم نسل اور نسب پر تکبر نہ کرو، کیونکہ یو نیور چوز ٹو بی ان دیٹ لائنیج، یو نیور چوز ٹو بی ان دیٹ نسب، یو نیور چوز ٹو بی بورن ان دس فیملی، از اللہ سبحانہ و تعالی ہو میڈ یو ٹو بی بورن ان دیٹ فیملی۔ تو پھر تم کیوں فخر کرتے ہو، کس بات کی فخر کرتے ہو؟ فرمایا وفتخر وفتخر بالعادات الصالحہ فانک خلقتها، لیکن اف یو وانٹ ٹو بی پراؤڈ آف سم تھنگ، اف یو وانٹ ٹو فیل یور سیلف بگ ان ڈوئنگ سم تھنگ، be proud of your good characteristics, be proud of your good attitudes، اخلاق میں تم تکبر کرو، لیکن اللہ کے شکر ادا کرتے ہوئے، واما بنعمت ربک فحدث، اللہ رب العزت نے تمہیں جو نعمت دی ہے اس نعمت کا تم چرچا کرو اور اللہ کا شکر ادا کرو، لوگوں کو بتا دو کہ میں نے اپنا چہروں کو پیدا نہیں کیا اس لیے میں خوبصورتی پر فخر نہیں کرتا، میں نے اپنی نسب کو پیدا نہیں کیا اس لیے میں اس پر فخر نہیں کرتا، لیکن اللہ رب العزت نے مجھ میں اخلاق صحیحہ اور اللہ اچھے ایٹیٹیوڈ اور اچھے کریکٹرسٹکس کو لانے کی اتھارٹی اللہ رب العزت مجھے دی ہے، اور میں اچھا اخلاق والا ہوں تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، دنیا والے دیکھ لے تو اس پر ہمیں فخر کرنا چاہیے، لیکن آج کل ہم لوگ نسل پر فخر کرتے ہیں اور اسی بنا پر ہم ایک دوسرے کے دشمن بن جاتے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں ماحول میں گھومتے رہتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں محسوس کرتے ہیں کہ کچھ لوگ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم بہتر ہیں دوسروں سے، کچھ بزنس کی ماحول میں، پولیٹیکل ماحول میں، سوشل ماحول میں، مسلمان جگہ جگہ ایک دوسرے کی دشمن بنے ہوئے ہیں، پولیٹیکلی ایک دوسرے کی دشمن ہے، سوشل لائف میں ایک دوسرے کی دشمن ہے، یہاں تک کہ ریلیجیس پلیٹ فارم میں بھی مسلمان ایک دوسرے مسلمان کی دشمن بنے ہوئے ہیں۔ ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، تم جھگڑا نہ کرو، اگر واقعی تم مسلمان اوپر رہنا چاہتے ہو، ٹاپ آف دا لسٹ اگر رہنا چاہتے ہو، تو پھر آپس کی دشمنیاں کو ختم کرو۔ ذاتی پرسنل ایشوز پر میں کر رہا ہوں، میں حضور کی شان کی بات نہیں کر رہا، اگر حضور کی شان کے خلاف کوئی بات کرتا ہے تو پھر اگر پورا دنیا میرا دشمن بن جائے، دشمن بن جائے، یہ حضور کی شان میں کوئی برداشت یا کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ میں گالی نہیں دوں گا، I will not take weapon and fight against him, but if you touch the status of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so you can be my enemy the whole life of your life in this world, I will not bother and I will not care, because you have touched the status of that person who is untouchable by the law of Allah subhanahu wa ta'ala. Lekin personal issue mein, social life mein, business mein, politics mein, لین دین میں، اس میں دشمنی نہ کیا کرو ایک دوسرے کے، کیونکہ تم یو آر بریکنگ ڈاؤن یور سیلف، یو آر ڈسٹروئنگ یور سیلف یور اون آرمز، لیکن اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تم مسلمان ہو، میں نے نماز تمہیں دیا، ام شوئنگ یو ہاؤ ٹو بی یونائٹیڈ، میں نے تمہیں زکات دیا، ام شوئنگ یو ہاؤ ٹو بی یونائٹیڈ، میں نے تمہیں روزہ دیا، ام شوئنگ یو ہاؤ ٹو بی یونائٹیڈ، آخر میں نے تمہیں کعبہ شریف ایک نمونہ حج بھی دیا، ام شوئنگ یو ہاؤ ٹو بی پاور فل ویل یو یو یونائٹیڈ، سو اسٹل اف یو آر ناٹ گوئنگ ٹو بی یونائٹیڈ دین ڈونٹ بلیم یور ڈیسٹینی۔ بعض لوگ کہتے کہ تقدیر میں لکھا ہے، تقدیر میں لکھا ہے ضرور، لیکن اللہ رب العزت فرماتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم، الله سبحانه وتعالى will never change the society unless the society decide to change themselves، اگر تم اپنے آپ کو نہیں بدلو گے اللہ رب العزت تمہیں نہیں بدلیں گے، اگر تم اپنے اندر بدلنے کی نیت اور پھر کوشش کرنا شروع کرو تو پھر اللہ رب العزت فرماتا ہے والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا، just take one step towards Allah سبحانه وتعالى with the intention of unity, with the intention of
of mutual love, with the intention of loving one another as a Muslim, then take one step. Allah subhanahu wa ta'ala will open different ways to reach to Him and to provide you what you want, to be united and to love one another. To ye taqdeer par sab kuch nahi chhod diya kare. Allah rabbul izzat ne tumhe akal diya hai, Allah taala ne tumhe ek sochne ki salahiyat di hai. To musalmano, ye tamam ibadat, namaz ho, zakat ho, roza ho, haj ho, koi bhi ho, tamam ibadat Allah rabbul izzat jagah jagah hame sabak deta hai ki musalman ek ho jao, musalman muttahid ho jao, musalman duniyavi mafad mein, duniyavi cheezon mein ek dusre ke dushman na bano. Agar tum isra rahoge to fir dushman hamesha plate mein usko khana mil jayenge. Tum ladte raho aur dushman apna kaam karte rahe. Tum ek dusre ko gaali dete raho, dushman apna kaam nikalte rahe. Tum ek dusre ko dekhna pasand na karo aur dushman apna kaam karte rahe, to tum musalman ho aur tum behtareen ummat ho. Aur Allama Iqbal ne bataya ki tum ek baaz ho. You are the eagle. Eagle, jante ho na eagle, baz, shahbaz, baz. Eagle ka kaam kya hai? Eagle, wo jab wo hunting karte hain, aapne dekha hoga jo log Africa aur ye wildlife ki duniya mein jate hain, wo dekhte hain jab eagle pahari ilaqon mein, eagle jab wo haanch karne jate hain, to uska aadat ye hai ki wo aasmanon mein hunting karta hai. Jab wahan se uske jo gir jata hai, तो ईगल ही नोज माय स्टेटस इज टू बी इन द स्काइज. तो वो अपने मकाम को छोड़कर नीचे नहीं गुजरता. ठीक है, वो किसी और के लिए होगा, लेकिन वो आसमानों में जाके वो हंटिंग करता है. तो मुसलमान, तुम्हारा ये काम है, खुदी को कर इतना बुलंद. अल्लामा अकबर ने फरमाया कि खुदी को कर इतना बुलंद कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से पूछे, बता तेरी रजा क्या है. कि मुसलमान को इतना ऊंचा करो कि तुम्हारा मकाम ऊंचा है. मुसलमान, अपना दिल को इतना मजबूत करो क्योंकि तुम्हारा दिल मजबूत अल्लाह ने किया है. अपनी स्टेटस को वही रखो जहां अल्लाह ने तुम्हें रखा है. तो अगर स्टेटस तुम्हारा वही होगा, तो फिर 200 साल, 300 साल पहले जो लोग वेस्टर्न इस्लाम के पीछे जा करते थे, आज वही वस्तन इंशाल्लाह इस्लाम के पीछे ही जाएंगे. लेकिन अगर हमने अपने मकाम को ठुकरा दिया, वमा असाबा मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, अगर दुमाग दुनिया में तुम्हारा कोई नुकसान हो जाए, तुम्हारा कोई तकलीफ हो, तुम्हारी कोई मुसीबत हो जाए, तो फिर ब्लेम गेम की चक्कर छोड़ दो. मत कहना कि फलान बिजनेसमैन ने ये किया, फलान पॉलिटिशियन ने ये किया, फलान आदमी ने ये किया. नहीं, फबिमा कसबत अयदीकुम, इट इज बिकॉज ऑफ योर ओन डूइंग्स, दैट्स व्हाई यू आर कोलैप्सिंग डे बाय डे, यू मुसलमान. अल्लाह ताला हमें मुत्तहिद होने की तौफीक अता फरमाए. वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.